सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इशरत साकिब से खबरें सुनिए। वज़ीर ख़ारिजा ने कोरोना वायरस के आलमी वबा को रोकने के लिए इलाकाई सतह पर मुश्तरका हिकमत अमली वज़ा करने पर जोर दिया है। मनसूबाबंदी के वज़ीर ने कहा है कि अवाम की तरफ से एहतियाती तदाबीर की बेहतर पासदारी से मुल्क में कोरोना वायरस को फैलने से रोकने में मदद मिली है। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मजीद 4087 अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई है, जबकि 78 अफराद जाँ बहक हुए हैं। अमरीका में पाकिस्तानी सफीर ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। अमरीकी डेमोक्रेटिक पार्टी ने कश्मीर और फ़लस्तीन के तनाज़ात का काबिल कबूल हल तलाश करने का यकीन दिलाया है। शेखुपुरा के करीब आज सपहर एक ट्रेन और कोस्टर में तसादुम के नतीजे में 15 सिख यात्री हलाक हो गए। खबरें अब तफसील के साथ। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कोरोना वायरस के खिलाफ इलाकाई सतह पर मुश्तरका हिकमत अमली वज़ा करने पर जोर दिया है। वो आज इक्तिसादी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल डॉक्टर हादी सुलेमानपुर से टेलीफोन पर गुफ्तगू कर रहे थे। वज़ीर ख़ारिजा ने इक्तिसादी ताउन तंजीम के वज़राए सेहत का फौरी ऑनलाइन इजलास बुलाने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने इक्तिसादी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल को कोरोना वायरस के माशी असरात से ओहदा बरा होने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान की कर्ज अदायगी में रियायत की तजवीज़ के खद्दोखाल से मुताल्लिक़ आगाह किया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान इक्तिसादी ताउन तंजीम के नस्बुलैन 2025 की रोशनी में रुकन मुल्कों के दरमियान इलाकाई इक्तिसादी और तजारती रवाबित के फ़रोग़ के लिए अपना किरदार अदा करने को तैयार है। वज़ीर ख़ारिजा ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो मज़लूम कश्मीरियों को भारतीय बर्बरियत से निजात दिलाने के लिए अपना किरदार अदा करे। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस की वबा फैलने के बाद से 80 लाख बेगुनाह कश्मीरियों को दोहरे लॉकडाउन का सामना है। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर असद उमर ने इस बात पर इत्मीनान जाहिर किया है कि अवाम की तरफ से एहतियाती तदाबीर की बेहतर पासदारी से मुल्क में कोरोना वायरस को फैलने से रोकने में मदद मिली है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर इस्लामाबाद में सहाफ़ियों को ब्रीफिंग देते हुए उन्होंने कहा कि अस्पतालों में आज कोरोना के मरीजों की तादाद वस्त जून की निस्बत कम है। अगर आप आज देखें हम और कल तक के हमारे आदादोशुमार हम देख रहे थे तो जून के वस्त में जहां पर हम खड़े थे उससे आज कोरोना के जो मरीज अस्पतालों में हैं वो कम है। लेकिन अहम चीज ये है कि ये सब इसलिए हो रहा है, ये बेहतरी आपको इसलिए नजर आ रही है कि आपने इन हिफाजती तदाबीर पर अमल दरामद बेहतर किया है, बढ़ाया है। वफाकी वजीर ने कहा कि अगर अवाम ने एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद जारी रखा तो सूरत हाल मजीद बेहतर हो सकती है। उन्होंने एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए इंतजामिया और सूबाई हुकूमतों की कोशिशों को सराहा। असद उमर ने कहा कि कराची ऐसा इलाका है जहां अभी बेहतरी की जरूरत है। उन्होंने कहा कि हम वहां भी सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए सूबाई इंतजामिया से राब्ते में हैं। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 4087 अफराद में कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई है, जिसके बाद इस वबा से मुतासर अफराद की मजमूई तादाद 2,21,896 हो गई है। पंजाब में 78,956, सिंध में 89,225, खैबर पख्तूनख्वा में 27,170, बलोचिस्तान 10,666, इस्लामाबाद 13,195, गिलगित बल्तिस्तान 1,524 और आज़ाद कश्मीर में 1,160 मरीज हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 78 अमवात के बाद इस वबा से जाँ बहक अफराद की मजमूई तादाद 4,551 हो गई है। इस दौरान कोरोना के 22,941 टेस्ट किए गए। अब तक कोरोना वायरस से मुतासरा 1,13,623 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 1,10,00,000 से तजावुज कर गई है, जबकि इस वबा से अब तक 5,24,478 अफराद हलाक हो चुके हैं। अमरीका इस वबा से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है, जहां 28 लाख से ज्यादा अफराद में वायरस की तशखीस हुई है, जबकि 1,31,480 से ज्यादा अफराद हलाक हुए हैं। इसके बाद ब्राजील में वायरस के मरीजों की तादाद 15 लाख से ज्यादा और अमवात की तादाद 61,900 से ज्यादा है। दुनिया भर में इस वबा से अब तक 61 लाख से ज्यादा अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। अमरीका में पाकिस्तान के सफीर असद मजीद खान ने आलमी बिरादरी पर जोर दिया है कि वो मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का नोटिस ले। आज़ाद अमरीकी हफ्त रोज़े दी वाशिंगटन डिप्लोमेट के ज़रिए एहतिमाम एक ऑनलाइन तकरीब में असद मजीद ने कहा कि भारत ने कोरोना वायरस की आड़ में मकबूजा वादी में मजालिम का सिलसिला मजीद तेज कर दिया है।
پاکستانی سفیر نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین صورتحال کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ وبا کے دوران بھارت نے 80 لاکھ کشمیریوں کو محصور بنا رکھا ہے اور وہ بلا جواز گرفتاریوں، شہریوں کو لاپتہ کرنے، تشدد اور چھروں والی بندوق کے استعمال کے ذریعے حق خود ارادیت کی جدوجہد کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے اب متنازع علاقے کی آبادی کا تناسب بدلنے کے لیے ایک آرڈیننس نافذ کیا ہے جو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ اسد مجید نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر حکمراں بھارتیہ جنتا پارٹی کے لیے ہندو بالادستی کے اس ایجنڈے کے حوالے سے ایک تجربہ گاہ ہے جو پورے بھارت میں مسلط کیا جا رہا ہے۔ امریکہ میں ڈیموکریٹک پارٹی نے کشمیر اور فلسطین کے تصفیہ طلب مسائل اور بھارت میں مسلمانوں کے خلاف بڑھتے امتیازی سلوک کے معاملے کے منصفانہ حل کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کا یقین دلایا ہے۔ یہ یقین دہانی ڈیموکریٹک پارٹی کی قومی کمیٹی کے چیئرمین ٹام پیرس نے پاکستانی نژاد امریکیوں کی عوامی امور کمیٹی کی طرف سے منعقدہ ایک آن لائن تقریب میں کرائی۔ انہوں نے کہا ڈیموکریٹک پارٹی کے نامزد صدارتی امیدوار جو بائیڈن کو کشمیر کے بارے میں پاکستان اور بھارت کے درمیان تنازع سے بخوبی ادراک ہے اور وہ اس مسئلے کو حل کروائیں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس محمد قاسم خان نے احتساب عدالت کے جج جسٹس ارشد ملک کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا ہے۔ ان کی برطرفی کی منظوری لاہور ہائی کورٹ کے سینئر ججوں پر مشتمل 7 رکنی کمیٹی نے دی۔ پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ حکومت عوام کو درپیش مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کر رہی ہے۔ وہ آج گورنر ہاؤس لاہور میں رکن قومی اسمبلی صداقت عباسی سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا ملک کی تاریخ میں پہلی بار تمام فیصلے میرٹ پر ہو رہے ہیں۔ گورنر نے کہا کہ عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے واحد رہنما اور وزیر اعظم پاکستان ہیں اور پاکستان تحریک انصاف میں کوئی بھی ان کا متبادل نہیں ہو سکتا۔ پنجاب اسمبلی کے ارکان کے ایک وفد نے آج وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ لاہور میں وزیر اعلیٰ سردار عثمان محمد خان بزدار سے ملاقات کی۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ کو اپنے حلقوں کے عوام کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے ارکان کو ان کے مسائل فوری حل کرنے کا یقین دلایا۔ بلوچستان کے داخلہ اور قبائلی امور کے محکمے نے کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے عید الاضحیٰ کے حوالے سے احتیاطی تدابیر جاری کی ہیں۔ اعلامیے کے مطابق کوئٹہ میں تمام مویشی منڈیاں مشرقی اور مغربی بائی پاس پر قائم کی جائیں گی جن میں بچوں اور معمر افراد کا داخلہ ممنوع ہوگا اور لاگہانی آفات سے نمٹنے کا صوبائی ادارہ کورونا وائرس کے خلاف حفاظتی سامان فراہم کرے گا۔ شیخوپورہ کے قریب آج تیسرے پہر ٹرین اور کوسٹر کے درمیان تصادم کے نتیجے میں 15 سکھ یاتری ہلاک اور 10 زخمی ہو گئے۔ ریڈیو پاکستان کے نمائندے کے مطابق سکھ یاتریوں کو لے جانے والی کوسٹر سچا سودا کے قریب ریلوے پھاٹک پر ٹرین سے ٹکرا گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے حادثے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ فرانس کے وزیر اعظم ایڈورڈ فلپ نے صدر ایمانوئل میکروں کی طرف سے حکومت میں رد و بدل سے پہلے آج استعفیٰ دے دیا ہے۔ ممتاز پنجابی گلوکار عالم لوہار کی آج 41ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ 1928 کو گجرات میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کے والد ان کی خوش الحانی کی وجہ سے انہیں قاری بنانا چاہتے تھے، مگر ان کا اپنا رجحان لوک داستان گانے کی طرف تھا۔ چنانچہ وہ اپنے اس شوق کی تکمیل کے لیے اپنا گھر چھوڑ کر تھیٹریکل کمپنیوں سے وابستہ ہو گئے اور نہایت کم عمری میں بہت مقبول ہو گئے۔ قیام پاکستان کے بعد انہوں نے ریڈیو پاکستان اور پھر پاکستان ٹیلی ویژن سے بھی اپنے فن کا جادو جگایا اور پاکستان کے مقبول ترین لوک گلوکاروں میں شمار ہونے لگے۔ ان کے فن کے قدردانوں میں صدر ایوب خان بھی شامل تھے۔ ریڈیو پاکستان آج تیسرے پہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں ممتاز گلوکار عالم لوہار کی برسی کے سلسلے میں خصوصی فیچر نشر کرے گا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم اسلام آباد، بالائی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج سے پہر ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 39 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 43، کراچی 38، پشاور 43، کوئٹہ 40، گلگت 36، مری 29، مظفر آباد 40 اور راولہ کوٹ 32 ڈگری سینٹی گریڈ۔ مقبوضہ کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں، سری نگر، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہمولہ میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج سے پہر سری نگر میں درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ، جموں 39، لیہ 19، پلوامہ 27، اننت ناگ اور شوپیاں 26 اور بارہمولہ میں 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔